से हैं सलमान चाचा मोहतरम? मैं आप ठीक ठीक ठाक हैं? जी। अच्छा, तो आज के इस मौके पे आप क्या कहना चाहेंगे मोहतरम? आगाज़ किया, अल्लाह पाक ने उसमें बरकत डाली, वो कामयाब रहा। चाहे वो साफ़ पानी का प्रोजेक्ट हो, चाहे वो बंद का काम हो, चाहे वो स्कूल का काम हो, और अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल हैं सब भाई बहन? सब खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं? तो आज बहुत दिनों बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ और आज बहुत खुशी का दिन है जी। सही है, वो क्यों, किस लिए, ये सारी बातें आपको बताते हैं। बात ऐसा है कि आप जानते हैं हम एक ऐसे इलाके में रहते हैं, दूर दराज इलाके में, ठीक है जी। यहाँ पे जब भी कोई इमरजेंसी होती है, खुदा न खास्ता कोई हादसा होता है, ख़ास तौर पर ख़वातीन के जो डिलीवरी केसेस वगैरह होते हैं, उसमें हमें एक मसला ये पेश आता है, मतलब किसी भी टाइम पे, रात की भी देर किसी टाइम पे भी मसला हो सकती है, परेशानी हो सकती है। उस टाइम पे ऐसा होता है यहाँ पे गाड़ी नहीं मिलती शहर तक जाने के लिए, क्योंकि गाँव में तो बड़े अच्छे हॉस्पिटल तो है नहीं, ठीक है जी। तो उस सूरत में लोगों को बड़ी परेशानी होती है, और गाड़ी मिल भी जाए तो वो गाड़ी बुक करके आने जाने में उनका काफ़ी पैसे खर्च होते हैं गरीबों के लिए, ठीक है। तो मैंने अपनी फौजिया बाजी से रिक्वेस्ट किया था कि बाजी यहाँ पे ये मसले हैं, अगर यहाँ पे एक एम्बुलेंस लाएं, लोगों के लिए हम फ्री एम्बुलेंस सर्विस दे दें तो ये बहुत बड़ी नेकी होगी, और लोगों के लिए ये जो है बहुत बड़ी परेशानी का, ये जो परेशानी से निकल आएंगे और लोगों के लिए बहुत आसानी रहेगी। तो हमारी बाजी, फौजिया बाजी जो कि यूएसए में होती हैं और मेरे हर काम में वो साथ देते हैं, तो अल्लाह ताला उनको अजर अज़ीम दे। हर काम में वो मेरा साथ देते हैं, और गाँव में स्कूल बनवाया, साफ़ पानी निकलवाया, इन सब में उनका ताउन है, बड़ा किरदार है। बस इसका अजर अल्लाह पाक ही उनको दे सकता है। तो हमारी बाजी ने अच्छा ये अभी एम्बुलेंस लिया है, और अल्हम्दुलिल्लाह वो एम्बुलेंस भी मैं आपको दिखाता हूँ। और आज हमने एम्बुलेंस जो कल यहाँ पहुँचा था, तो आज इसी सिलसिले में हम एक छोटी सी दुआया तकरीब करेंगे, और इंशाल्लाह थोड़ा सदका भी निकालेंगे, ताकि ये एम्बुलेंस जो है वो सही व सलामत चलता रहे और ये लोगों के काम आए। तो बेशक हर काम में जब अल्लाह का नाम लेके अगर आप स्टार्ट करते हैं तो उसमें बरकत ज़रूर होती है, ठीक है जी। तो अभी मैंने तमाम गाँव वालों के बुज़ुर्गों को, यहाँ के उलमा को बुला लिया है, वो लोग सब आ रहे हैं, तो सब जाके वहाँ पे दुआ करते हैं, और इंशाल्लाह आज से एम्बुलेंस सर्विस का आगाज़ करते हैं, ठीक है जी। तो आप सब भी दुआ की जगह प्लीज़ ये काम कामयाब हो। जैसे कि आपको पता है हमने गाँव में बंद का काम किया, उसमें अल्लाह पाक ने इतना बरकत डाला, उसमें अभी तक वो कामयाब है। इस साल हर गाँव में तकरीबन सैलाब आए, लेकिन हमारा गाँव बचा रहा अल्हम्दुलिल्लाह। इस साल तो कम से कम बचा रहा, वो इसी वजह से क्योंकि हमने जून से ही हम लगे हुए थे। अगर आप मेरे रेगुलर व्लॉग्स देखते हो तो आपको पता होगा, इसी वजह से हमारा गाँव जो है वो सैलाब से उसकी बचत हो गई। तो उसके अलावा साफ पानी का जो प्रोजेक्ट है वो अभी कामयाब है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये माशाल्लाह से इतना माशाल्लाह से बेहतरीन यहाँ पे स्कूल चल रहे हैं, तो ये सब अल्लाह का करम और हमारी फौजिया बाजी, और जितने भी शुरू में भी लोगों ने मुझसे जिन जिन लोगों ने ताउन किया, और आप लोगों को पता है आप में से बहुत सारे लोगों ने मेरे साथ ताउन किया। जब मैंने आप लोगों से कहा कि यहाँ पे इन गाँव वालों के लिए कुंदुस वैली में, बलेगुन वैली में, हल्दी वैली में, इवन के हमारे अपने गाँव में हमने लोगों में पैसे भी तकसीम किए, लोगों में राशन भी तकसीम किए, उन सब में आप सब का भी बड़ा किरदार है। तो आप सब के लिए भी मैं दिल से दुआ करूँ अल्लाह पाक आप सब की दिली मुरादें पूरी फरमाए, और साथ साथ हमारी फौजिया बाजी जिनका मेन किरदार है इस गाँव के जितने भी प्रोजेक्ट्स उन्होंने यहाँ पे किए हैं, तो उनमें भी उनका मेन किरदार है। तो अभी ज़्यादा बातें नहीं करते, अभी सीधा चलते हैं हमारे गाँव के उधर जहाँ एम्बुलेंस खड़ी है वहाँ पे चलते हैं, और आपको एम्बुलेंस भी दिखाते हैं, और साथ साथ आज उसका हम इफ्तिदा भी करेंगे, वो सारा सीन भी आपको दिखाते हैं। तो चले जी चलते हैं। तो माशाल्लाह से जी अभी गाँव के सारे लोग आ गए हैं, तो अभी उधर दुआ करते हैं, उसके बाद इंशाल्लाह बाकायदा इफ्तिताह करते हैं। और आज से इंशाल्लाह ये एम्बुलेंस हर किसी के लिए अवेलेबल होगा, कभी भी किसी की इमरजेंसी की सूरत में ये एम्बुलेंस यहाँ पे खड़ी होगी। अभी मैं आपको एम्बुलेंस भी दिखाता हूँ, इंशाल्लाह उधर जाके मिलते हैं जी। तो ये देखें सारे लोग आ गए हैं जी, तो चलें जी, शोस शोस शोस। तो ये देखें गाँव के सारे बुज़ुर्ग हैं जी, ये हमारे उलमा हजरात भी आ गए हैं, तो सब जाते हैं और उधर दुआ करते हैं अल्लाह पाक ये जैसे कि जितना पहले हमने जितने भी काम किए हैं वो कामयाब रहा है, इसको भी अल्लाह पाक उतना ही कामयाब करें इंशाल्लाह। तो ये देखें जी, ये अभी सदका निकालेंगे, और साथ साथ ये यहाँ पे मैं घर से हलवा तैयार करके लाया हूँ, वो भी इंशाल्लाह तस्लीम करेंगे। ये देखें जी माशाल्लाह से गांव के सारे लोग इतने एक्साइटेड हैं, और अभी फाइनली आपको दिखा देते हैं एम्बुलेंस। आप भी बताइएगा एम्बुलेंस कैसा है।
چلیں تھوڑی دیر آپ رکیں, تھوڑا انتظار کریں, انشاءاللہ پھر آپ کو دکھاتے ہیں. صحیح ہے جی, ایمبولینس میرے سامنے ہی کھڑا ہے اور میں خود اتنا ایکسائٹیڈ ہوں آپ کو دکھانے کے لیے. تو ابھی پہلے دعا پڑھتے ہیں اور اس کے بعد انشاءاللہ دکھاتے ہیں. صحیح ہے جی, یہ دیکھیں جی سارے لوگ آ گئے ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو سب سے پہلے تو ہم اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتے ہیں. جب سے ہم نے اس گاؤں میں کوئی بھی کام کا آغاز کیا, اللہ پاک نے اس میں برکت ڈالی, وہ کامیاب رہا. چاہے وہ صاف پانی کا پروجیکٹ ہو, چاہے وہ بند کا کام ہو, چاہے وہ سکول کا کام ہو, اور الحمدللہ آپ سب بزرگوں, نوجوانوں اور ماؤں بہنوں کی دعاؤں کی وجہ سے آج ہم نے ایک ایمبولینس بھی خریدا ہے. تو آپ سب کے سامنے خیر بولنے کی جسارت تو نہیں کرنی چاہیے, بس صرف شکریہ ادا کرنے کے لیے, یہ بولنے کے لیے کہ ان سب میں میرا کوئی کمال نہیں ہے, یہ سب آپ لوگوں کی دعائیں ہیں اور ہماری فوزیہ باجی کی مہربانی ہے, ان کی تعاون ہے. یہ انہی کی وجہ سے ہم یہ سارے کام کر پا رہے ہیں. تو ہم فوزیہ باجی کا دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں, ان تمام بزرگوں کی طرف سے, ان بچوں کی طرف سے, ہماری پوری ماؤں بہنوں کی طرف سے. آج جتنا آپ نے اس گاؤں میں کام کیا, ہم آپ کا احسان نہیں جھکا سکتے, بس اس کا اجر اللہ پاک ہی آپ کو دے سکتا ہے. تو آپ سب کو ایک دفعہ پھر بہت بہت مبارک ہو. جتنی تمنائیں ہیں, ان کے جتنے مقاصد ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں, ان سب کو بجائے لائے کامیاب زندگی عطا فرمائیں, اور معاشر محمد و آل محمد کی شفاعت نصیب ہو جائے. اور ان کی جو تمنائیں ہیں ان کی اولاد کو ملک آپ دراز فرمائیں, ان کی رزق کو آپ بہت وسعت فرمائیں, وہ خوشیوں سے دنیا بھر دے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم برحمتک یا ارحم تو ابھی آپ کو فائنلی اچھے سے دکھاتے ہیں وہ ایمبولینس جو ہم نے لیا ہے وہ کیسا ہے, کس کلر کا ہے. تھوڑی بہت تو آپ نے دیکھ لیا ہوگا, باقاعدہ آپ کو دکھاتے ہیں. تو یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ, یہ ہے جی ایمبولینس ہمارا ذکی اکیڈمی ہیلتھ سروس. ذکی اکیڈمی کے نام سے ایک سکول آلریڈی ہم چلا رہے ہیں الحمدللہ, اور آج ہم نے جو ہے یہ ایمبولینس بھی دیا ہے. تو انشاءاللہ تعالی یہ اسی کا تسلسل ہے جی. تو ہمارے مبشر بھائی بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بھی یہ رائے لیتے ہیں کہ وہ کیا سمجھتے ہیں اس ایمبولینس کے بارے میں. اور آپ جانتے ہیں مبشر بھائی میرے ایک بہت عزیز ساتھی ہیں, ہر وقت بہت سارے کاموں میں میرے ساتھ شامل ہیں, جیسے کہ سکول میں بھی یہ ہوتے ہیں, وائس پرنسپل کی ذمہ داری ہیں ان کے اوپر, اور امام بارگاہ کا جو پروجیکٹ ہے وہ بھی آپ جانتے ہیں, اس میں بھی بڑا کردار ہے ان کا ماشاءاللہ سے. اور ہمارے عباس بھائی بھی آئے ہوئے ہیں, اور مبشر بھائی بھی پہلے مبشر بھائی سے رائے لیتے ہیں. مبشر بھائی السلام علیکم. السلام علیکم. تو کیا کہنا چاہیں گے آج کے اس موقع پر آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا ہماری فوزیہ باجی کا, بے شک, کہ اس نے ہمارے گاؤں کے لیے لوگوں کی ضروریات کو دیکھتے ہوئے ایک ایمبولینس جو ہے وہ گاؤں والوں کو دیا. تو میں بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے ایمبولینس دیا تاکہ یہاں کے مریضوں کی جو مشکلات ہیں وہ دور ہو سکیں. تو میں آج بہت خوش بھی ہوں, سارے گاؤں والے بھی خوش ہیں. بالکل. تو یہ بہت اچھی بات ہے, بہت خوشی کی بات ہے, چونکہ اس معاشرے کے لیے, ہماری اس سوسائٹی کے لیے یہ ایمبولینس جو ہے وہ فوزیہ کی طرف سے دیا گیا. تو ہم بہت شکر گزار ہیں, ہم بہت خوش ہیں, دعا گو ہیں کہ خدا فوزیہ باجی کو جو ہے کامیابی عنایت فرمائے. آمین الہی آمین الہی آمین. تو ہمارے ساتھ ایک بابا جی بھی موجود ہیں جی, تو ہم ان سے بھی رائے لیتے ہیں اور ان کی اپنی زبان میں پھر میں آپ کو ٹرانسلیٹ کر کے سمجھاؤں گا. تو السلام علیکم. تو دینی دی ایمبولینس پہ کیوں جو کیوں نہیں تا جی خوشی ہوتے ہیں جو خوشی مال بھائی یہ خبر خدا دلو خدا فرمے تو آیا دعا بن لغت ایسا والله يا سريات لهم سريات
Hay una kapulugira ya tangan waltan Mehmet Beju. Marlon ya hapati karet. یہ آواز ہونے کے مت ہونے. جی تو یہ بزرگ کہہ رہے ہیں یہ بہت بڑی سہولت ہے گاؤں والوں کے لیے, غریبوں کے لیے کہہ رہے ہیں کہ یہاں سے کھپلو جانا کرایہ دے کے وہ کافی مشکل تھا, اب یہ بڑی سہولت ہو گئی ہے فوزیہ باجی کی وجہ سے. تو بہت شکریہ جو. السلام علیکم, آپ خیریت سے ہیں؟ تو آج کے اس موقع پہ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ ایمبولینس لیا ہے تو آپ کو خوشی ہے؟ خوشی ہے جی, بہت بہت خوشی ہے سر. مجھے تو ننمے تو یاد آپ کو میں نہ رہے گاڑی تو بالکل نہ جو بالکل جو اچھا پہنے جو نہ رہے گاڑی تو گاڑی میں نہ پہنے تو میں خدا نوری تو فلم میں تو یاد آپ گیا تو آگے کیا کر چکنا ترم بسوں ننمے تو اولاد ترم بسوں من خان پہ یہ ترم بسوں. تو یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ گاؤں والوں کو بہت خوش ہے, بہت خوش ہیں جی, بہت ماشاءاللہ بہت خوش ہے جی, بہت خوش ہے. ننمے تو یاد آپ کو ہاں تو یہ بیچارہ بول نہیں سکتا لیکن یہ اشاروں میں کہہ رہے ہیں. یہ بہت اچھا کہ آپ لوگوں نے کی ایمبولینس لے کر, یہ دیکھیں دعائیں دے رہے ہیں. سلامت رہیں, اللہ آپ کو سلامت رکھے. تو السلام علیکم یا ٹھیک تھا جو تو دی ایمبولینس پہ کیوں پہلے آمد تو مسوں جو یہاں عوامی بھاری لے سے خوشی ہوا چکی. صحیح جو سرم بسوں نن میں دکھ نامی سامی سرم بسوں من خان پولسی صحیح جو یا ماتا شہر کو پلستان کنسال دا پھانت. صحیح جو بالکل بالکل جو, بہت شکریہ. تو ہمارے ساتھ عباس بھائی, السلام علیکم عباس بھائی, کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ تو عباس بھائی اس موقع پہ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ بہت اچھا ہو گیا سر, بہت گاڑی نہیں ملتا تھا, ابھی ایمبولینس آپ کی توفیق سے لائے ہیں سر, بہت بہت مہربانی ہے. ساتھ سلمان چچا مجھے السلام علیکم, آپ خیریت سے ہیں سلمان چچا محترم, آپ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اچھا تو آج کے اس موقع پہ آپ کیا کہنا چاہیں گے محترم؟ میں بہت خوشی ہو گیا, جی جی بہت خوشی ہو گیا. غریبوں کی اچھا بہت غریبوں کو بہت پریشانی تھا. یہاں اگر پیسے ہوتا تو گاڑی نہیں ملتے ہیں. تو آج یہ فوزیہ ذکی نے ادھر ہمارے لیے ایمبولینس بھیجا, ان کے وسائل میں, اور تقی بھائی کا بھی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. اس نے کہ آگے اسے رابطہ کیا, غریبوں کی حمایت کیا. ہم دونوں کے لیے ہم گو ہے سر. بہت شکریہ, بہت شکریہ, الہ آمین آمین, بہت شکریہ جی. تو باقی یہ رہا جی ایمبولینس. آپ لوگ بھی کمنٹ میں بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو کیسا لگا, اور انشاءاللہ یہ بہت بڑی سہولت ہوگی گاؤں والوں کے لیے, چاہے سردی ہو یا گرمی, بارش ہو یا برفباری, کسی بھی صورت میں انشاءاللہ یہ چلیں گے اور بہترین چلیں گے. اور رات کے ٹائم ہو یا دن کا کوئی بھی ایمرجنسی کی صورت میں یہ گاڑی لوگوں کے لیے بہت بڑی سہولت ہے. اور دعائیہ تقریب بھی ہو گئی, اور باقاعدہ آج سے یہ جو ایمبولینس ہے وہ لوگوں کے لیے اویلیبل ہے.